दो तीन खबरें हैं जिनके बारे में आपको बताना है। सबसे पहले तो पाक सऊदी दिफाई मुआहदा, उस पर थोड़ी सी साबका जो हिस्ट्री है सऊदी अरब के साथ, हिस्ट्री में कितने दिफाई मुआहदे हुए उस पर बात करेंगे। उसके अलावा हालिया सलामती कौंसिल में फ़लस्तीन के लिए करारदाद पेश की गई, किसने वीटो किया, ये भी हम बताएंगे। और ताज़ा फ़लस्तीन की सूरत हाल, इस पर भी बात करेंगे। और ताज़ा जो है सैलाब की सूरत हाल, इस पर भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ्फार। नाज़रीन, सबसे पहले जो है वो सैलाब की सूरत हाल पर बात कर लेते हैं। जो तारीखी दिन था हमारा सऊदी मुआहदा जो हुआ, पाक सऊदी मुआहदा, वो गुजर गया। सारों की तवज्जो उस तरफ मबजूल हो गई और जो सैलाब ज़दगान हैं, जो मुसीबत में लोग हैं, वो जो है वो एक खबर जो है यकसर मुस्तरद हो गई गुज़श्ता रोज। तो ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि सक्खर और गुड्डू के मकाम पर अंडर कंट्रोल सूरत हाल है और जो पूरे पंजाब भर में और सिंध में दरिया के नवाई इलाके जो हैं वो ज़ेरे सैलाब जो आए हुए हैं, उनमें जो है इमदाद का सिलसिला जारी है। मगर जिस तरह से इमदाद पहुंचनी चाहिए वो नहीं पहुंच पा रही, ये सूरत हाल है। क्योंकि जितना बड़ा नुकसान हुआ है, जितने बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ है, उस तरीके से ना लोगों तक जो है वो इमदाद नहीं पहुंच रही। तो ये मुश्तरका मिन हैसल कौम ये मसला है कि सब कौम मिलकर इस मुसीबत की घड़ी में लोगों का साथ दे। ये ताज़ा सूरत हाल नाज़रीन। उसके बाद हम आ जाते हैं कि ये जो पाकिस्तान और सऊदी अरब का दिफाई मुआहदा हुआ है, जिसके पेश नज़र गुज़श्ता रोज बहुत बड़ा इस्तकबाल पाकिस्तान का किया गया, तारीखी इस्तकबाल। तो ये जो मुआहदा हुआ है, ये क्या पहला मुआहदा है या इससे पहले भी एग्रीमेंट मुआहदे होते रहे हैं? और ये जो मुआहदा ये उसकी तोसीह है। तो ये जो है ये एक किस्म की जो साबका मुआहदे हैं, ये भी कहा जा सकता है कि ये सऊदी अरब ने उसको तोसीह किया है और मजीद वसी तरह जो है उसको करके मुआहदा किया है। तो जो साबका मुआहदे हुए हैं उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ थोड़ी डिटेल। 1982 का एक दिफाई मुआहदा जो हुआ था वो इसके तहत पाकिस्तानी फौजी माहिरीन और ट्रेनर सऊदी अरब भेजे गए और हजारों पाकिस्तानी फौजी लंबे अरसे तक फौज की ट्रेनिंग और सिक्योरिटी पर शामिल रहे। मुश्तरका मशकें मुख्तलिफ अदवार में और पाकिस्तान सऊदी अरब की मशकें होती रही फ़ज़ाइया और बड़ी फौज की सतह पर। उसके अलावा दहशत गर्दी के खिलाफ 2010 में के बाद जो है 2010 में इंसदाद दहशत गर्दी और इंटेलिजेंस शेयरिंग पर तावन बढ़ाया गया, ये भी रहा। और इस्लामी फौजी इत्तेहाद 2015 में कायम किया गया। तो सऊदी अरब ने इस्लामी फौजी इत्तेहाद बराए इंसदाद दहशत गर्दी बनाया, जिसका हेडक्वार्टर रियाद में था। ये 2015 की बात है। तो इसके सरबराह जो है साबिक आर्मी चीफ जनरल राही शरीफ मुकर्रर हुए। तो अब ये जो है ये मौजूदा 2025 का दफाई मुआहदा है और ये एक नया मुआहदा जो हुआ है उसकी तफसीलात आपके सामने है
کہ اسے مزید جو ہے توسیع دی گئی ہے۔ یہ سابقہ ادوار میں بھی جو ہے یہ مختلف دفاع کے حساب سے اور پاکستان کے پاس یہ سارا جو ہے سعودی عرب کے ساتھ یہ تعاون پاکستان اور سعودی عرب کا رہا ہے ایک دوسرے کے ساتھ۔ تو یہ ہسٹری تھی ناظرین، اور تازہ صورتحال غزہ کی یہ ہے کہ اقوام متحدہ میں جو ہے 14 ملکوں نے جو ہے وہ قرارداد پیش کی کہ فوری جنگ بندی کی جائے اور اس کے علاوہ فلسطین کو آزاد ریاست تسلیم کیا جائے اور فوراً جو ہے وہ خوراک وہاں پہنچائی جائے۔ تو اس کو ناظرین اب ویٹو کس نے کیا ہے؟ اور ویٹو کیا ہے امریکہ نے، ڈونلڈ ٹرمپ۔ اب یہ دیکھیں کہ ایک طرف تو ہم اسرائیل کے خلاف ہیں، تقریباً اسرائیل کے خلاف پاکستان بھی کہتا ہے کہ یہ ظلم و بربریت ہے، مگر یہ کبھی کھل کر پاکستان نے کبھی نہیں کہا کہ امریکہ اس ظلم میں شامل ہے، اس ظلم و بربریت میں امریکہ شامل ہے، بلکہ یہ کبھی نہیں کہا کہ جو وہاں روزانہ کی بیس پر لوگ جو ہیں ان کی ہلاکتیں ہو رہی ہیں، قتل و غارت ہو رہی ہے اور بھوک سے بچے، عورتیں، بوڑھے وہ جو ہے جاں بحق ہو رہے ہیں، مگر یہ کھل کر آج تک جو ہے امریکہ پر الزام نہیں لگایا گیا۔ اب ویٹو تازہ جو ہے وہ کس نے کیا؟ امریکہ نے کیا۔ اور اس کے بعد تازہ جو ہے یہ گزشتہ روز برطانیہ کا ڈونلڈ ٹرمپ نے جو دورہ کیا ہے اس میں بھی انہوں نے آپس میں جو معاشی معاہدے کیے ہیں، اس کے بعد برطانیہ نے کہا کہ جو ہے یہ فوری جنگ بندی ہونی چاہیے اور آزاد ریاست تسلیم کیا جانا چاہیے۔ اس کی جو ہے انہوں نے کہا کہ وہاں جو قتل و غارت ہو رہی ہے اس کی مذمت کی۔ تو امریکہ نے، ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میں جو ہوں یہ برطانیہ کے جو سربراہ ہیں اس کے ساتھ میں متفق نہیں ہوں اس بات پر کہ فوری جو ہے وہ جنگ بندی کی جائے، اس پر میں متفق نہیں، نہ میں اس بات پر متفق ہوں کہ آزاد ریاست تسلیم کی جائے۔ تو یہ ناظرین کھلا واضح تضاد ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ میں پایا جاتا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ جو اسرائیل کی پشت پناہی ہے وہ کھل کر امریکہ جو ہے وہ کر رہا ہے، اور امریکہ کو ہم یہاں تک بھی ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ امن کا نوبل انعام ڈونلڈ ٹرمپ کو ملنا چاہیے، جبکہ آپ دیکھیں کہ جتنی بھی بین الاقوامی قوانین کی دھجیاں وہ بکھیر رہا ہے جو اسرائیل، اس کی بیک فٹ پر جو ہے وہ امریکہ ہے۔ تو یہ تازہ ترین صورتحال ناظرین آپ کے سامنے ہم نے رکھنی تھی، اور اس کے علاوہ ناظرین سمد فلوٹیلا جو ہے وہ ایک کاروان ہے جو کشتیوں پر جو ہے وہ سمندر کے راستے فلسطین کو امداد پہنچانے کے لیے رواں دواں ہے، اور ناظرین اس کا مقصد ہم نے آپ کو بتا دیا، مگر آپ یہ دیکھیں کہ افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ کوئی بھی ملک اس فلوٹیلا جو ہے وہ جو کشتیوں کا کارواں ہے اس کو سیکورٹی پرووائڈ کرنے کے لیے تیار نہیں۔ سب لوگ جو ہیں وہ باتیں کرتے ہیں، سب اسلامی ممالک بھی باتیں کرتے ہیں کہ یہ ظلم ہے، یہ بربریت ہے، قتل و غارت ہو رہی ہے اور فلسطین میں یہ ظلم رکنا چاہیے، مگر ناظرین پریکٹیکلی کوئی بھی ملک سامنے آنے کے لیے تیار نہیں۔ یہ آج کے دور کا المیہ ہے اور یہ افسوسناک ہے۔ تو ناظرین تازہ ترین جو صورتحال ہے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، اور ناظرین ہمیں دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔